نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الامين الكريم سبحان الله سب سے پہلے درود پاک اس آقا کی بارگاہ اقدس میں کرمہ امیم فضلہ جسیم ذکرہ علویت دولتہ سرمدیت صفاتہ سنیت سجایاہ مردیت لونہ ملیح وجہہ سبیح لسانہ فصیح برہانہ صحیح علمہ وسیع قدرہ رفیع قلبہ سلیم شانہ عظیم آیاتہ باہرۃ معجزاتہ متواترۃ خصائلہ محمودۃ شفاعتہ مقبولۃ حجتہ سادیۃ حکمتہ بالغۃ نسبہ ابراہیمی حسبہ اسماعیلی اصلہ ادمی فرو علوی الطافہ کریمۃ افعالہ جمیلۃ اخلاقہ حمیدۃ اوصافہ جلیلۃ دینہ خیر الادیان ذہنہ عمدۃ الاذہان جبرائیل و میکائیل وزیراہ ابو بکر و عمر صاحباہ بآواز بلند سرکار کی بارگاہ اقدس انور میں صلاۃ و سلام السلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ السلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ السلام علیک یا رسول اللہ بآواز بلند سرکار کی بارگاہ اقدس انور میں صلاۃ و سلام کا نذرانے عقیدت پیش کیجیے السلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا السلام والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ السلام والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ السلام والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں جلوہ گر ہوئے حضور کی ولادت با سعادت ہوئی تو ہر طرف سے صدائیں گونجیں کہ تاجدار آ گئے رہنما آ گئے در ربا آ گئے رحمت عالم آ گئے عظمت آدم آ گئے چارہ گرے پہ چارگاں آ گئے ساقیہ کوثر آ گئے کیونکہ حضور کی آمد سے پہلے گویا جسم تھے احساس نہ تھا حضور کی آمد سے پہلے گویا جسم تھے احساس نہ تھا عام تو تھے وہ خاص نہ تھا زمین تھی تو سبزہ نہ تھا رات تھی اجالا نہ تھا سر تھے مگر قرار نہ تھا چہرے تھے ان پہ وقار نہ تھا دل تھے دھڑکن نہ تھی گلشن تھے بھبن نہ تھی پھول تھے مہک نہ تھی حوث تھی محبت نہ تھی ظلمت تھی ہدایت نہ تھی زبانیں تھی صداقت نہ تھی غم تھا مسرت نہ تھی آنکھیں تھی حیا نہ تھا زندگی تھی بندگی نہ تھی شرمندگی تھی دبندگی نہ تھی جب حضور اس دنیا میں جلوہ گر ہوئے تو کیا ہوا کلیاں چٹکنے لگی پھول مہکنے لگے گنچے چہکنے لگے چاند مسکرانے لگا رات ڈھلنے لگی شیطان بھاگنے لگے احساس جاگنے لگے دل کھلنے لگے قدم سنبھلنے لگے آنسو تھمنے لگے اپنے رحمت برسنے لگے ہر طرف سے صدائیں گونجی کہ یہ کہاں سے اتنے سرور آ گئے جواب میں ہر ذرہ پکار اٹھا حضور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے نعرہ رسالت آج کو بوقت کے بوقت کی نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حاضری حاضری سجدتی مرشدی نعرہ رسالت لگے دونوں کو ہاتھوں کو بلند کر کے یا رسول اللہ کہنا ہے کیوں وہ نہیں کھاٹے بھی جاندہ جہان وچوں دولت جڑا ایمان بھی کھٹ جاندہ کہ کوئی چند ولے کر کے منہ تھکے دسو چند بلا کی کھٹ جاندہ یاد کرتے نے جنوں حضور صاحب پہنچ شہر مدینے وہ چھٹ جاندہ ادھر نعرہ رسالت دا لوڑ عاشق ادھر منکراں دا سینہ پھٹ جاندہ نعرہ رسالت
حضرت ابو بکر صدیق جس رات معراج ہوئی، بھائی توجہ دوستو، مصطفیٰ کو ماننا ہے اس طرح، کس طرح؟ کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام معراج کی رات جب لا مقام میں گئے تو حضور نے ہر ایک کو واپس آ کر نا معراج کی رات اس کے ظرف کے مطابق ہوتے بھانڈے دے مطابق گل دسی. کافروں کو اگر یہ حضور فرماتے کہ میں لا مقام سے ہو کر آیا ہوں، انہیں کیا پتا لا مقام کیا شے ہے. حضور نے فرمایا میں راتوں رات بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں، بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں. کافروں کو، مسلمانوں کو فرمایا میں راتوں رات لا مقام سے بھی ہو کر آیا ہوں. سبحان اللہ. حضرت ابوبکر صدیق کو صدیق کا لقب کب ملا؟ جس تاریخ کو آپ نے معراج کی تصدیق کی. سبحان اللہ. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام معراج سے ہو کر آئے. حضور معراج تو ہو کے آئے. بولو حضور معراج تو ہو کے آئے. ابھی حضرت ابوبکر صدیق کے کان تک خبر نہیں پہنچی. حدیث پاک سنیے، جاء المشرکون الى ابی بکر فقالوا هل لك الى صاحبك يزعم انه اسري به الليله قال او قال ذلك قالوا نعم قال اني لا اصدق بيا بادم من ذلك بخبر السماء غدوه وروحه. سبحان اللہ. کافر دوڑے دوڑے حضرت ابوبکر صدیق کے پاس آئے. ابو جہل دوڑتا ہوا حضرت ابوبکر صدیق کے پاس آیا، کہنے لگا اے ابو بکر تمہیں پتا ہے تمہارے صاحب نے کیا دعویٰ کیا ہے؟ تمہیں پتا ہے تمہارے صاحب نے کیا دعویٰ کیا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق کہنے لگے کیا کیا ہے؟ تو کافر کہنے لگے کالو، کافروں نے کہا کہ وہ کہہ رہے ہیں میں راتوں رات بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں. کالو انہ یزعم انہ اسری بہ لیلۃ الی بیت المقدس. انہوں نے کہا، کافروں نے کہا کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں حضرت ابوبکر صدیق کو کہ ابوبکر صدیق تمہیں پتا ہے تمہارے صاحب نے کیا دعویٰ کیا ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق فرمانے لگے کیا دعویٰ کیا ہے؟ کافر کہنے لگے وہ یہ کہہ رہے ہیں میں راتوں رات بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں، میں راتوں رات بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں، راتوں رات مسجد اقصی سے ہو کر آیا ہوں، اور میں راتوں رات گیا بھی اور آ گیا بھی. حضرت ابوبکر صدیق فرمانے لگے کالا او کالا ذالکا، کیا واقعی انہوں نے یہ کہا ہے؟ کافر کہنے لگے نام ہاں وہ یہ کہہ رہے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق کہنے لگے تم کیا بات کرتے ہو؟ انی لأصدقہ بأبعد من ذلک بخبر السماء غدوة وروحة. کافرو تم کیا کہہ رہے ہو کہ ان کی زبان سے صرف اتنا نکلا ہے کہ میں راتوں رات بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں؟ ارے یہ چھوٹی بات ہے، ان کی زبان سے اس سے بڑی بات بھی نکل جائے تو ابو بکر صدیق ماننے کے لیے تیار ہے. صدیق نے فرمایا کیا باتیں کرتے ہو؟ اتنی بات لے کر آئے ہو کہ وہ یہ فرمارے میں راتوں رات بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں؟ وہ تو اس سے بڑی بات بھی کہے تو میں ماننے کے لیے تیار ہوں. مصطفیٰ کی زبان سے اس سے بھی بڑی بات نکل جائے تو میں ماننے کے لیے تیار ہوں. ابوبکر صدیق کہنے لگے تم تو یہ لائے ہو کہ میں راتوں رات بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں، بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں، بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں. میں تیرے نالوں بھی بڑیاں گلاں دی تصدیق صبح شام کرنا. اِنِّي لَأُصَدِّقُهُ بِعَبَادًا مِنْهُ بِعَبَادًا مِنْ ذَلِكَ غُدْوَةً وَرَوْحَةً. تم یہ بات کر رہے ہو، میں تو اس سے بڑی باتوں کی تصدیق دن رات کرتا ہوں. حضرت ابوبکر صدیق نے حدیث پاک معراج والی سنائی کنے؟ ابو جہل نے. ابو جہل نے کہا اے ابوبکر آج تمہارے صاحب نے یعنی پیارے آقا نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میں راتوں رات بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں. حضرت ابوبکر صدیق نے اس بات کو فوراً مان لیا، گل سن کے فوراً، ابو جہل کی گل سن کے فوراً مان لیا، فوراً مان لیا. علماء سے پوچھو کہ جب کوئی بندہ حدیث بیان کرے اس کی کتنی کڑی شرطیں ہیں، اور ان کڑی شرطوں میں ایک شرط یہ بھی ہے کہ جو بندہ حدیث بیان کر رہا ہے وہ پکا مومن ہو، متقی ہو، صالح ہو، نیک ہو، فاسق نہ ہو. پر معراج والی حدیث ابو جہل کی زبان سے سن کر مانی کس نے؟ ابو بکر صدیق نے. مانی کس نے؟ ابو بکر صدیق نے. ابو بکر صدیق نے کیوں مانی؟ ابو بکر صدیق نے ہم بعد میں آنے والے لوگوں کو رستہ دکھایا. سمجھ آ رہی جبھی چمیا والے، سمجھ آ رہی؟ ابو بکر صدیق نے ہم بعد میں آنے والوں کو رستہ دکھایا.
کہ بات جا رہی ہو مصطفیٰ کے حق میں، بات جا رہی ہو مصطفیٰ کی شان میں، کرنے والا کافر بھی ہو مان لو، بات کرے مصطفیٰ کے خلاف داڑھی والا بندہ ممبر سے بیٹھ کے بھی کرے تو لکھ لعنت ایسے بندے ہوتے ہے جنہوں نے قبر میں آ کر بچانا ہے۔ رکھ تانگ مدینے والے دی، رکھ تانگ مدینے والے دی، میں بھی رکھ تانگ مدینے والے دی، اس امت دے رکھوالے دی، نہ من کسے منہ کالے دی، نہ من کسے منہ نہیں بھائی مائچ نہیں بولنا، رکھ تانگ مدینے والے دی، رکھ تانگ مدینے والے دی، اس امت دے رکھوالے دی، نہ من کسے منہ کالے دی، حق لا الہ الا اللہ، لا الہ اوتھے کملی والا آوے گا، جتھے سارے رشتے ٹوٹ جان کے قبر وچ اوتھے کملی والا آوے گا، تینو کملی ہیٹ چھپاوے گا، سارے دکھوں آن بچاوے گا، حق لا الہ الا اللہ، میرے رسالے نعرہ رسالے نعرہ رسالے سبحان اللہ۔ دوستو حضرت ابوبکر صدیق، توجہ بھائی، پیچھے والے نو سمجھ آ رہی ہے نا؟ میرے آقا نے سمجھ آ رہی تھی یا پنجابی سے کریے؟ اردو دی آ رہی ہے؟ بہت آسان کر کے سمجھ، ان بریدۃ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اہل الجنت عشرون و مئۃ صف ثمانون منہا من ہذہ الامہ و اربعون من سائر الامم۔ میرے آقا نے فرمایا جنتیوں کی، اہل جنت کی، جنت والوں کی 120 صفیں ہوں گی۔ کنیاں صفاں؟ دوستو میں جس علاقے میں جاتا ہوں میرا مقصد محبت رسول کا پیغام پہنچانا ہوتا ہے، وہ نوجوان، وہ بزرگ، وہ حضرات جن کے ذہنوں میں بعض بدبختوں نے، گستاخوں نے، بدعقیدہ لوگوں نے یا نجدیوں نے کچھ شکوک و شبہات ڈالے ہیں، میں ان کا ازالہ کرتا ہوں، صفائی ہو جاتی ہے دلوں کو۔ اس محفل میں آؤ کیفیت اور ہو، جب اٹھ کر جاؤ پھر کیفیت اور ہو۔ دلوں کو عشق مصطفیٰ کا مدینہ بنانا ہے، اور ہمارا مسلک اہل السنت والجماعت کا مسلک سچا مسلک ہے، سچا مذہب ہے، وہ رستہ ہے جس پر حضور کے صحابہ چلے، جس پر حضور کی آل چلی، جس پر اہل بیت کرام چلے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کا وقت آیا تو حضور کی ازواج مطہرات حضور کے پاس آ گئیں، کہنے لگی یا رسول اللہ ہم سب میں سے آپ سے سب سے پہلے کون آ کر ملے گا؟ حضور نے فرمایا جس کے ہاتھ لمبے ہیں، مطلب کیا؟ جو زیادہ سخاوت کرنے والی ہے۔ اور اسی طرح ہوا، حضور کی زوجہ محترمہ انہی کا وصال ہوا جو سب سے زیادہ سخاوت کرنے والی تھی، حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا۔ تو میں عرض کرتا ہوں اس بات سے پتا کیا چلا، ہم مومنوں کی مائیں، حضور کی ازواج مطہرات، حضور کی پاک بیویاں، ان کا عقیدہ کیا ہے؟ اب اصل صحیح معنوں میں صحیح بیٹا وہ ہے جو ماں کے نقش قدم پر چلے۔ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ پیارے مصطفیٰ ہماری زندگیوں سے بھی آگاہ ہیں اور موت کے لمحات سے بھی آگاہ ہیں، اور یہ کہ حضور کا جو وصال ہے یہ اوروں کی طرح نہیں، پوچھا یا رسول اللہ سب تو پہلے کون آ کے ملے گا، سب سے پہلے آپ کی بارگاہ میں کون آئے گا؟ اب دیکھو یہ عقیدہ کدھر ہے، یہ صرف سنیوں کے پاس ہے۔ میرے آقا نے فرمایا جنت والوں کی صفے ہوں گی 120 صفے، 80 صفے ہوں گی امت محمدیہ کی، اور 40 صفے ہوں گی حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سارے انبیاء کی، 80 صفہ امت محمدیہ دیا، اس امت دیا، 40 صفہ سارے نبیاں دیا۔ تے میں کیا، اگر اسی نام محمد سن کے انگوٹھے چمن والے خدا نہ خاصا مشرک ہو گئے، میلاد منان والے مشرک ہو گئے، یا رسول اللہ کہن والے، نبیاں ولیاں منن والے خدا نہ خاصا مشرک ہو گئے، تے جنت میں 80 صفہ پوریاں کنے کرنیاں نے؟ اے بستر چکن والے کو پوریاں تے نہیں ہونیاں، بستر چکن والے کو 80 صفہ پوریاں نہیں ہونیاں۔ 80 صفے پوری کیسے ہوگی کہ امت محمد یا کی 80 صفے، اور حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک سارے انبیاء کی صرف 40 صفے۔ اگر ہم لوگ خدا نہ خاصا سارے سنی مشرک ہو گئے تو 80 صفہ وہ جماعتاں پوریاں کریں گے جنہاں کو مینار پاکستان دا گراؤنڈ نہیں بھریا جاندا؟ 80 صفے پوری تب ہوں گی
جب بغداد سے غوث پاک اٹھیں گے آپ کے ساتھ لاکھوں قادری اٹھیں گے، حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری اٹھیں گے، آپ کے ساتھ لاکھوں چشتی اٹھیں گے، پیر مہر علی شاہ صاحب گولر بھی اٹھیں گے، آپ کے ساتھ لاکھوں چشتی اٹھیں گے، پیر جماعت علی شاہ اٹھیں گے، آپ کے ساتھ لاکھوں نقشبندی اٹھیں گے، چورا شریف سے خواجہ نور محمد چوراہی اٹھیں گے، آپ کے ساتھ لاکھوں چوراہی اٹھیں گے، ہے کہ میرے جھوٹا نبوت کا دعویٰ کیا، اس وقت برے صغیر کے اندر شیعہ بھی تھے، دیوبندی بھی تھے، وہابی بھی تھے، سارے تھے، پر مرزے کے مقابلے پر کون گیا؟ دوستو ہماری صفوں کے ہمارے قائد ہی گئے نا، پیر جماعت علی شاہ صاحب گئے، پیر مہر علی شاہ صاحب گئے، پیر جماعت علی شاہ صاحب نے پیشن گوئی فرمائی تھی، مرزا کل اتنے بجے سے پہلے پہلے لیٹرین میں مرے گا، اسی طرح مرا۔ مرزے نے جھوٹا نبوت کا دعویٰ کیا، انہیں آکھیا پیران جو کوئی ہے جڑا میرا مقابلہ کرے، آؤ لاہور میں آؤ، بادشاہ مسجد کے اندر بیٹھ کر عربی میں تفسیر لکھتے ہیں، عربی میں تفسیر لکھنے ہیں، جدی تفسیر فصاحت و بلاغت دا شاہکار ہوئی او سچا، حالانکہ شرط بڑی احمقانہ ہے، بڑے بڑے یہودی نے کافر نے بڑی عربی بول دینے پر ہینڈ پکے بےمان، تے مرزے نے آکھیا پیران جو کوئی ہے جڑا آئے تے میرے نال عربی میں تفسیر لکھن دا مقابلہ کرے، جدی تفسیر فصاحت و بلاغت دا شاہکار ہوئی او سچا، تے کوئی دیوبندی بھی نہ نکلیا، کوئی وہابی بھی نہ نکلیا، کوئی شیعہ بھی نہ نکلیا، کون نکلیا؟ سنی پیر مہر علی شاہ نکلیا، پیر مہر علی شاہ صاحب نکلے، آپ نے کہا مرزے تو یہ کیا کہتا ہے کہ آؤ عربی میں تفسیر لکھتے ہیں، میں تجھے کہتا ہوں کہ قلم اور کاغذ کو رکھتے ہیں میز پر، قلم تے کاغذ رو رکھنے ہیں میز سے، کہ میں تے تو دونوں بہنے ہیں مسجد تو پار، جڑا باروں بہ کے قلم چلائے او سچا، جڑا ایک منٹ بیٹھو بھائی، جڑا باروں بہ کے قلم چلائے او سچا۔ کسی نے آکھیا پیر جی جے قلم نہ چلتا، پیر جی اینی بڑی گل جے قلم نہ چلتا، آپ نے میں چھلیا کیوں نہ چلتا، کیڑا کوئی میری ذات دی گل سی، ایتھے مصطفیٰ دی ذات دی گل سی، مصطفیٰ دی ذات دی گل آ جائے قلم چلانا کی ہے، اسی مردے زندہ قلم واسطے بھی پیارا ہے کہ میرے قلم چلانا کیے، پیر مہر علی شاہ صاحب نے آکھیا قلم چلانا کیے، ایک کہنا کوئی میری ذات دی گل ہے تے مصطفیٰ دی ذات دی گل ہے، مصطفیٰ دی ذات دی گل آ جائے قلم چلانا کیے، اسی تے مردے زندہ کرن واسطے وی۔ مرزے نے آکھیا ایک لولا لیاؤ ایک لنگڑا لیاؤ، تے میں بھی دعا کرنا تے پیر مہر علی شاہ بھی دعا کرے، جدی دعا نہ لولا لنگڑا ٹھیک ہو جائے او سچا۔ پیران نے آکھیا لولا لنگڑا چھڈ مردہ رکھ، پیر مہر علی شاہ صاحب نے آکھیا لولا لنگڑا چھڈ مردہ رکھ، مردہ رکھ، تم ہی آتے میں بھی آنا، جڑا مردے نو زندہ کرے او سچا۔ کسی نے آکھا پیر جی ایڈی وڈی گل مردہ زندہ کرنا، آپ نے مہر علی شاہ کہندا کدوں پیاسی، مہر علی شاہ نہیں سی کہہ رہا، سامنے سرکار چلوا کر سن، سرکار فرما رہے سن مہر علی شاہ کہہ دے ایسا کہہ دیتا ہے کہ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، رکھتان مدینے والے دی، اس امت دے رکھوالے دی، نہ من کسے منہ کالے دی، نہ من کسے منہ اساں لوٹیا مسلیا تو متاثر نہیں ہونا، شیطان نے بڑی عبادت کی تھی، پر جب آدم علیہ السلام نے سجدہ نہ کیتا، اللہ نے فرمایا میری بارگاہ چو نکل جا، میری بارگاہ چو، جدی اللہ نے محض اپنی عبادت پسند ہوئے، نبیاں ولیاں دی تعظیم پسند نہ ہوئے، کہ اللہ نے فرمایا تھا شیطان تو بہت اچھا کیتا تو جنت چ جا، پر اللہ نے اپنی بارگاہ وچو کر دیتا، اپنی بارگاہ چو۔ اج مولوی صاحب آن گستاخاں دی گل کرنا، عاشق مولویاں دی نہیں، گستاخاں دی،
اور تسی کہنے ہو جناب وہ رومال بن کے آئے نے انہاں دا بڑا ادب کرو، انہاں دی تسبیح بڑی لمبی بڑا ادب کرو۔ میں کہا اگر محض عبادت دی گل ہوندی تے اللہ شیطان نو کدی جنت چوں نہ کردا، جو عابد زاہد ہو کر، عابد بھی ہو زاہد بھی ہو، نمازیں بھی پڑھے روزے بھی رکھے اور ساتھ نبیوں کی بے ادبی بھی کرے وہ پکا شیطان ہے۔ جو عابد زاہد بھی ہو ساتھ نبیوں کی بے ادبی بھی کرے وہ پکا شیطان ہے، پکا۔ رکھتا مدینے والے دی اس امت دے رکھوالے دی، نہ من کسے منہ کالے دی، حق لا الہ الا اللہ۔ اوتھے قبر تے اوتھے کملی والا آوے گا، تینو کملی ہیٹ چھپاوے گا، ہر دکھوں آن بچاوے گا۔ حق لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ۔ حضرت ابوبکر صدیق کان اسلام ابی بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ سببہ بوحی من السماء وذلك انه كان تاجرا بالشام فرعا رؤيا فقصها على بحيره راهب۔ حضرت ابو بکر صدیق ابھی حضور کی غلامی میں آئے نہیں، کیوں؟ کیونکہ میرے نبی نے اعلان نبوت نہیں کیا، حضور نے ابھی اعلان نبوت نہیں کیا۔ حضرت ابو بکر صدیق شام کے اندر گئے تجارت کے لیے، کہاں پر گئے؟ شام کے اندر تجارت کے لیے گئے۔ شام کے اندر حضرت ابو بکر صدیق نے ایک خواب دیکھا، حضرت ابو بکر صدیق نے ایک، بولو بھائی، حضرت ابو بکر صدیق نے ایک خواب دیکھا۔ آپ نے وہاں کا جو بڑا پادری تھا نا اسے اپنا خواب سنایا، تو اب پادری خواب سن کے کہنے لگا فقال من اين انت، تو کہاں سے ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا قال من مکہ، میں مکہ شریف سے ہوں۔ قال من مکہ، میں مکہ سے ہوں۔ اس نے کہا قال من ایھا، مکہ شریف میں کس قبیلے سے ہے؟ آپ نے فرمایا من قریش، قریش سے۔ تو اب پادری کہنے لگا فأی شئین انت، تو کرتا کیا ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا قال تاجر، میں تاجر ہوں۔ سمجھ آ رہی ہے نا؟ حضرت ابوبکر صدیق حضرت حضور کی غلامی میں چاہے نہیں، آپ گئے شام تجارت واسطے، آپ نے اتھے کہایا خواب، آپ نے جڑا عیسائیوں دا بڑا پادری سی نا انہوں اپنا خواب سنایا، جو کہنے لگا پادری کو کہنے لگا من این انت، تو کہاں سے ہے؟ آپ نے مکہ سے۔ اس نے کہا مکہ کی کس قبیلے سے، کس شاخ سے ہے؟ آپ نے قریش سے۔ وہ کہنے لگا فأی شئین انت، تو کرتا کیا ہے؟ آپ نے تاجر ہوں، تجارت کرتا ہوں۔ اب پادری کہنے لگا قال صدق اللہ رؤیاک فإنه یبعث نبی من قومک تکون وزیرہ فی حیاتہ وخلیفتہ بعد موتہ۔ پادری کہنے لگا اللہ تعالیٰ ابو بکر تیرے خواب نو سچا کرے، مکہ دے وچ ایک نبی اعلان نبوت کرن والے نے، تینو مبارک ہوئے، تکون وزیرہ فی حیاتہ، تکون وزیرہ فی حیاتہ وخلیفتہ بعد موتہ، تو ان کی زندگی میں ان کا خلیفہ ہوگا۔ ابو بکر تو ان کی زندگی میں اس نبی کا خلیفہ ہوگا، اور ان نبی کے وصال کے بعد تو ان کا خلیفہ بنے گا، ان کی زندگی میں تو ان کا وزیر ہوگا، ان کے وصال کے بعد تو ان کا خلیفہ ہوگا۔ پادری نے وہ آکھیا ابو بکر اللہ تیرے خواب نو سچا کرے، تکون و وزیرہ فی حیات ہی و خلیفت ہوں بعد موت ہی، ان کی زندگی میں تو ان کا وزیر ہوگا، ان کے وصال کے بعد تو ان کا خلیفہ ہوگا۔ اب اثر رہا ابو بکر، حضرت ابو بکر صدیق نے اس خواب کو چھپا لیا، اس خواب کو حتی بعث النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہاں تک کہ حضور نے اعلان نبوت کیا۔ ہن خواب ویکھیا ابو بکر صدیق نے شام وچ، کسے نو دسیا نہ، بس اوتھے پادری نو دسیا، اس بعد مکہ آ گئے، آ کے اس خواب نو چھپا لیا۔ جدو حضور نے اعلان نبوت کیتا نا، تے حضرت ابو بکر صدیق حضور دی بارگاہ وچ آئے، فقال یا محمد مد دلیل علی ما تدعی، اے حبیب آپ نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا ہے، اپنے دعوے پر دلیل دیجئے، اپنے نبی ہونے پر یا رسول اللہ دلیل لائیے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے عرض کی تھی یا رسول اللہ اپنے نبی ہونے دے دلیل دیو، تے حضور نے فرمایا قال الرؤیا التی رایت بالشام، ابو بکر وہ خواب کافی نہیں جو تجھے شام میں نظر آیا تھا، ابو بکر وہ خواب کافی نہیں جو تجھے شام میں نظر آیا تھا، فانا کہو وقبل ما بین عینیہ وقال اشہد انک لرسول اللہ، اشہد انک رسول اللہ۔ حضرت ابو بکر صدیق نے حضور کے دونوں آنکھوں کے درمیان بوسہ دیا، وقال اشہد انک رسول اللہ، عرض کی میں گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کے رسول ہو۔ شام میں خواب دیکھا، شام میں خواب دیکھا، اسے چھپا لیا،
مکہ میں حضور نے بتا دیا. جب پوچھا یا محمد امت دلیل علامات الدعی، پیارے دلیل کیا ہے جو آپ دعویٰ کر رہے ہیں؟ حضور نے فرمایا الرؤیا التی رأیت بالشام، وہ خواب ہی تو دلیل ہے جو تُو نے شام میں دیکھا تھا. حضور ہر کیفیت پر مطلع ہیں، ہر امتی کی کیفیت کو جاننے والے ہیں، ہر ایک کی زندگی سے بھی باخبر ہیں، ہر ایک کی موت سے بھی باخبر ہیں، دلوں کے احوال، نیتیں، عزائم، قلب میں آنے والے خیالات، دل میں آنے والے خیالات حضور ایک ایک کو جانتے ہیں. حضور ایک ایک چیز کو جانتے ہیں، ایک ایک چیز کو جانتے ہیں. یہ عقیدہ رکھو. خون دے حضرت ابوبکر صدیق دا عقیدہ خدا نہ خاصہ دوسرا ہوندا تے ضرور کہندے یا رسول اللہ علم غیب تے صرف اللہ نوں ہے، جیویں ساڈے مولوی کہندے نے علم غیب تے اللہ نوں ہے، نبی نوں تے علم غیب ہے ہی نہیں. پر صدیق اکبر نے اسے ٹائم مان لیا تے کی دسیا نبی ہوندا ہی ہوئے جڑا علم غیب رکھتا ہوئے. کہ نبی ہوتا ہی وہ ہے جو علم غیب رکھتا ہو. جسے علم غیب نہ ہو وہ نبوت کا دعویٰ کیا کرے؟ سمجھ آ رہی جی؟ تھرمامیٹر لا کے اپنے آپ کو چیک کر دے جائے. حضور نے اپنی انگوٹھی مبارک دیتی حضرت ابوبکر صدیق نو. حضور نے فرمایا ابوبکر اوپر لکھوا لاؤ لا الہ الا اللہ. حضرت ابوبکر صدیق جب انگوٹھی پر لا الہ الا اللہ لکھوانے کے لیے گئے تو دل میں خیال آیا کہ اللہ نے تو کبھی اپنے حبیب کو اپنے سے جدا کیا ہی نہیں، تو میں کیوں جدا کروں؟ ہر جگہ پر ان کا نام رب کے نام کے ساتھ ہے. تو آپ نے انگوٹھی پر لکھوا دیا لا الہ الا اللہ، نیچے لکھوا دیا محمد رسول اللہ. جب حضور کی بارگاہ میں آئے تو انگوٹھی پر اوپر لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ، نیچے لکھا ہوا تھا محمد رسول اللہ، اور آخر پر لکھا ہوا تھا ابوبکر صدیق. آخر پر لکھا ہوا تھا ابوبکر صدیق. حضور نے فرمایا صدیق میں نے تو کہا تھا صرف لا الہ الا اللہ لکھوانا، تم نے ساتھ محمد رسول اللہ بھی لکھوا دیا، ساتھ اپنا نام بھی لکھوا دیا. آتے ابوبکر صدیق عرض کرنے لگے یا رسول اللہ، اللہ کے نام کے ساتھ آپ کا نام میں نے لکھوایا ہے پر اپنا نام میں نے نہیں لکھوایا، اپنا نام میں نے نہیں لکھوایا. اللہ نے فرمایا جبریل میرے حبیب کی بارگاہ میں جاؤ، عرض کرو یا رسول اللہ آپ کا نام رب کے نام کے ساتھ میرے نام کے ساتھ ابو بکر نے لکھوایا ہے، اور ابو بکر کا نام آپ کے نام کے ساتھ ہم نے لکھوایا ہے. ابو بکر کو یہ گوارا نہیں کہ آپ کا رب کا نام جدا ہو، رب کو یہ گوارا نہیں کہ آپ کا اور ابو بکر کا نام جدا ہو. تو سنیو اس بات کو یاد رکھو، جو بندہ مصطفیٰ کے نام کو خدا سے ملا دیتا ہے، جو خدا اور مصطفیٰ کو جدا نہیں ہونے دیتا، رب اس امتی کو مصطفیٰ سے جدا نہیں ہونے دیتا. ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نا مسجد نبی میں کچھ کام کر رہے تھے، دھوپ چمک رہی تھی. لوگ کہتے ہیں نبی کچھ نہیں کر سکتا، تفاسیر کو اٹھا کر دیکھیے، تفسیر کبیر میں بھی جہاں پر اصحاب کاف کا واقعہ اس کے تحت یہ کرامات مذکور ہیں اکثر ان میں سے. حضرت عمر فاروق مسجد نبی میں کام کر رہے تھے، سورج چمک رہا تھا، حضرت عمر فاروق کو دھوپ لگی. آپ نے مڑ کر غور سے سورج کو دیکھا، سورج بادلوں میں چھپ گیا. لوگ دوڑے دوڑے مدینہ پاک سے نکلے کہ شاید قیامت آ گئی، سورج چھپ گیا. تو حضرت عمر فاروق کے پاس آئے، کہا امیر المومنین سورج چھپ گیا ہے. آپ نے کہا گھبراؤ نہیں، تمہارے امیر المومنین کو دھوپ لگی تھی، میں نے غور سے دیکھا سورج چھپ گیا. زمین پر زلزلہ آیا، آپ مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے، مسجد نبوی کے احترام میں اندر زلزلہ محسوس نہ ہوا، مدینہ پاک میں زلزلہ آیا. لوگ دوڑے دوڑے گھروں سے باہر نکلے، عرض کی امیر المومنین باہر زلزلہ آ گیا. آپ باہر نکلے، آپ نے اپنا کوڑا زمین پر مارا. آپ میں اے زمین رک جا، عمر کے ہوتے ہوئے تو کانپتی ہے؟ زمین اسی وقت رک گئی. ایک عورت تیل لے کر جا رہی تھی، اس کا تیل زمین پر گر گیا، تیل زمین نے چوس لیا. عورت آئی کہنے لگی عمر تیرے ہوتے ہوئے زمین میرا حق آ گئی، تیرے ہوتے ہوئے زمین میرا حق آ گئی. حضرت عمر فاروق نے اپنا کوڑا زمین پر مارا، اب میں زمین عمر کے ہوتے ہوئے عدل ہوگا، عمر کے ہوتے ہوئے عدل ہوگا. اس عورت کا جو گرا ہے تیل اسے باہر نکال. اسی وقت جو جذب ہوا تھا وہ سارا باہر اس نے انڈیل دیا. یہ ہے میرے نبی کے غلاموں کی شان. دریائے نیل بہتا تھا اور ہر سال دریائے نیل رک جاتا تھا، مصر والوں میں قحط پڑ جاتا تھا. ایک نوجوان عورت کو دلہن بنا کر دریائے نیل میں پھینکتے، پھر دریائے نیل روانہ ہوتا چلتا.
تو مسلمان مصر میں گئے، حضرت عمر بن العاص حضور کے بڑے پیارے صحابی ہیں، مصر والوں نے شکایت کی کہ صحابی رسول دریائے نیل ہر سال کی طرح رک گیا ہے، کیا آرڈر ہے؟ عورت کو نیل میں پھینک دے، آپ نے رک جاؤ، مجھے عمر سے پوچھ لینے دو۔ آپ نے مدینہ پاک میں خط لکھا، آپ نے خلیفہ رسول یہ ہر سال ایک نوجوان عورت کو نیل کے اندر پھینکتے ہیں، نیل تب چلتا ہے جے مسلمانہ دے خلیفے میں طاقت ہے تو اتھو نیل چلا دے، مسلمانہ دے خلیفے میں طاقت ہے کہ اتھو نیل چلاوے، جے نہیں تو پھر آرڈر کرو اسی عورت تو سڑ دے۔ یہ عمر فاروق نے فرمایا میں خود تو نہیں آ سکتا، میرا یہ خط نیل کے اندر ڈال دینا۔ حضرت عمر فاروق نے خط لکھا کہ اللہ کے بندے عمر کی طرف سے نیل کے نام، دریائے نیل کے نام خط، اللہ کے بندے عمر کی طرف سے، اے نیل اگر تو اپنی مرضی سے چلتا ہے تو نہ چل، ہمیں تیری پرواہ نہیں، اگر اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو میں عمر اللہ کا بندہ حکم دیتا ہوں ابھی چل۔ خط ڈالا گیا، دریائے نیل اسی وقت چل پڑا۔ میں کہتا ہوں یہ ہے میرے نبی کے غلاموں کی شان، میرے نبی کے اختیارات پر باتیں کرنے والوں، میرے نبی کے غلاموں کے خط سوکھے ہوئے دریاؤں کو جاری کرتے ہیں۔ کسی سے پوچھ پوچھ کر نہیں کرنی، کسی سے پوچھ پوچھ کر نہیں کرنی۔ آج لوگ کہتے ہیں داتا کوئی نہیں، صرف اللہ داتا ہے، تو میں کیا، حضرت عثمان غنی بھی غنی، یہ حدیث میں ہے، حضور نے لقب دیا عثمان بھی غنی، اور اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيد، لوگوں جان لو اللہ غنی ہے، اللہ حمید ہے۔ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اللہ غنی ہے، اللہ غنی ہے۔ میں کہ ہون شرک نہیں، اللہ اکبر، اللہ ہو توجہ، اللہ ہو توجہ بھائی، اللہ ہو اکبر، تے صدیق بھی اکبر، ایتھے شرک نہیں۔ آج کہنے نا رب دی صفت بندے وچ مان لی تے شرک ہو گیا، اللہ ہو اکبر، اللہ بھی اکبر تے صدیق بھی اکبر، اے کیویں؟ اللہ دے نام ویکھو، قرآن پاک اعظم اللہ کا نام ہے، اللہ بھی اعظم تے فاروق اعظم، فاروق اعظم، اللہ بھی غنی تے عثمان بھی غنی، تے مولوی صاحب ہون تو اڈا کی بنے گا، آپ کی توحید اب کدھر گئی؟ نہ داتا کسے نو نہ کو، داتا صرف اللہ ہے، تے میں کہ اکبر بھی تے صرف اللہ ہے، اعظم بھی تے صرف اللہ ہے، غنی بھی تے صرف اللہ ہے، تے صدیق اکبر کیویں، فاروق اعظم کیویں، عثمان غنی کیویں؟ تے مولوی صاحب یہی کہن گے نا کہ او خود اکبر ہے، انہاں نو اکبر بنایا، او خود غنی ہے، اے عطائی غنی نے، او خود غنی ہے، انہاں نو اللہ نے غنی بنایا، تے میں کہ اسی بھی یہی کہنے، او خود داتا ہے، انہاں نو داتا بنایا، ہائے او خود داتا ہے، انہاں نو داتا بنایا، او خود داتا ہے، جڑا جواب تہاڈا غنی دی دفعہ ہے، وہی جواب ساڈا داتا دی دفعہ ہے۔ اللہ خود غنی ہے، ذاتی غنی ہے، عثمان عطائی غنی ہے، اللہ خود داتا ہے، لاہور والے کو داتا بنایا، وہ عطائی داتا ہے۔ اللہ اکبر، صدیق بھی اکبر، اللہ اعظم، فاروق اعظم، اللہ غنی، عثمان بھی غنی۔ تے اگر ایتھے جناب دی توحید نو کچھ نہیں ہویا تے داتا من لگیا بھی توحید نو کچھ نہیں ہون لگا، داتا مانتے دفعہ بھی توحید کو کچھ نہیں ہوگا، کچھ نہیں ہوگا۔ اللہ فرماتا ہے یا ایھا الناس انتم الفقراء واللہ، یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اللہ غنی ہے، حمید ہے، اللہ اللہ غنی ہے، اللہ۔ مسلمان گئے تھے بدر میں، کتنے؟ 305۔ 313 کیوں کہا جاتا ہے؟ کہ 8 وہ تھے جو گئے نہیں تھے، پر حضور نے فرمایا تمہیں جہاں جہاں میں نے مامور کیا ہے وہیں وہیں قائم رہو، جو ثواب بدر میں جانے والوں کو ملے گا وہی تمہیں گھر بیٹھے ملے گا، وہی تمہیں گھر بیٹھے ملے گا۔ یہ ہے میرے آقا کی زبان کی شان۔ عثمان غنی بدر میں گئے نہیں، پر وہ مقام جو بدریوں کو ادھر ملا عثمان غنی کو گھر بیٹھے مل گیا۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ دلی دے بہت بڑے اللہ دے ولی نے،
میں کہا جناب اللہ ہی داتا ہے، پر اللہ نے داتا بنایا ہے۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں، ایک دفعہ بارش نہ ہوئی، لوگ دوڑے ہوئے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کے پاس ہے، عرض کرنے لگے یا خواجہ نظام الدین اولیاء بارش کے لیے دعا کیجئے۔ آپ میں آج دعا میں نہیں کرنی، آج جھونپڑی میں ایک بزرگ مائی رہندی ہو تے کول جاؤ دعا کراؤ۔ ولی را ولی می شناست، نبی را نبی می شناست، ولی کو ولی پہچانتا ہے، نبی کو نبی پہچانتا ہے۔ آپ میں آج اس مائی کے پاس جا کر دعا کراؤ۔ لوگ دوڑے ہوئے مائی صاحبہ کے پاس کہنے لگے اما جی سانو خواجہ نظام الدین اولیاء نے بھیجا دعا کرو بارش ہو جائے۔ وہ اما جی کہنے لگے میری دعا کتنے قبول ہوتی ہے، جاؤ نظام الدین نو آکھو۔ انہوں نے آخیا نہیں سانو پتا ہے تسی بہت بڑے اللہ دے ولی ہو، تسی دعا کرو۔ آپ نے اچھا ٹھہرو۔ آپ نے اندر گئے اپنی جھونپڑی جو جھاڑو پکڑیا، باہر آ کر جھاڑو پھیر کر کہنے لگی مولا، دعا کرنے لگی مولا جھاڑو میں نے پھیر دیا ہے بارش تو ڈال دے، مولا جھاڑو میں پھیر دیتا ہے ترونکا تو لا دے ترونکا۔ اسی وقت بارش برسنے لگ گئی، ہفتہ بارش برستی رہی۔ جب ہر طرف پانی پانی ہو گیا، لوگ پھر دوڑتے ہوئے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کے پاس گئے، کہنے لگے خواجہ دعا کرو بارش رک جائے۔ آپ نہ جاؤ اسے مائی کو، جنہیں شروع کرائیے روکے گی بھی ہوئی، جنہیں شروع کرائیے روکے گی بھی ہوئی۔ لوگ دوڑتے ہوئے اس اللہ کی ولیہ کے پاس گئے، کہنے لگے مائی صاحبہ دعا کرو کہ بارش رک جائے۔ آپ نہ ٹھہرو، آپ اندر گئی نا، اپنا دوپٹہ تھوتا تھو کے باہر لے آ کے دعا کی تھی، مولا تھو میں دیتا سکا تو دے۔ حق کے نعرے رسال ہٹ کر کے اسکت کر کے بابا کٹ کٹ کر کے نعرے رسال نعرے رسال نعرے حیدری حیدری۔ حضور سے حضور نے اپنا پیالے میں پیشاب مبارک حضرت ام امن کو دیا۔ یوسف علیہ السلام کا کرتا ایک مرتبہ آیا، ایک مرتبہ آیا تو خوشبو آئی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا انی لآجد ریح یوسفا، میں یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں۔ ادھر کرتا ایک مرتبہ آیا، اور یہاں پر حضور نے جن کو خون مبارک دیا وہ پی گئے، ان سے بھی خوشبو آئی، ان کی نسلوں سے بھی خوشبو آئی۔ جنہوں نے حضور کا پیشاب مبارک پیا ان سے بھی خوشبو آئی، جنہوں نے خون مبارک پیا ان سے بھی خوشبو آئی، جن کو حضور نے پسینہ دیا ان کی نسلوں میں بھی خوشبو رہی۔ ادھر خوشبو ایک مرتبہ آئی، یہاں پر خوشبو قیامت تک چلے گی۔ جس کو حضور نے پیالے میں خون مبارک دیا، حضرت عبداللہ بن زبیر پی گئے۔ قرآن کی کون سی آیت ہے جو کہتی حضور کے خون مبارک کو پی جاؤ، حضور کے پیشاب مبارک کو پی جاؤ؟ کوئی آیت ہے نہیں، پر حضرت ام امن نے حضور کا پیشاب مبارک پیا، حضرت عبداللہ بن زبیر نے حضور کا خون پیا، حضرت مالک بن سنان نے حضور کا خون پیا، اور حضرت عروہ بن مسعود ثقفی قریش کے سفیر بن کر آئے۔ تو واپس جا کر کہا قوم والو میں بڑے بڑے بادشاہوں کے پاس کیا ہوں، پر آج تک میں نے کچھ نہ دیکھا جو کچھ مصطفیٰ کی بارگاہ میں دیکھا ہے۔ کیا دیکھا؟ آپ فرمانے لگے کہ جب حضور کا تھوک مبارک حضور کے منہ سے جدا ہو، صحابہ اسے لے کر چہروں پر مل لیتے ہیں، صحابہ اسے لے کر چہروں پر مل۔ قرآن کی کون سی آیت ہے جو کہتی ہو کہ حضور کے لعاب دہن کو چہروں پر ملو؟ بات ساری محبت کی ہے۔ صحابہ نے اندر سے پوچھا، حضرت ام امن کو حضور نے پیشاب دیا، میں نے عالم تصور میں پوچھا ام امن حضور کا پیشاب کیوں پیا؟ آواز آئی محبت جو کرتی ہوں۔ حضرت عبداللہ بن زبیر سے پوچھا حضور کا خون مبارک کیوں پیا؟ آواز آئی محبت جو کرتا ہوں۔ حضرت مالک بن سلام سے پوچھا حضور کا خون مبارک کیوں پیا؟ آواز آئی محبت جو کرتا ہوں۔ صحابہ سے پوچھا حضور کے لعاب دہن کو چہروں پر کیوں ملتے ہو؟ آواز آئی محبت جو کرتے ہیں۔ حضرت خالد بن ولید سے پوچھا حضور کے بالوں کو ٹوپی میں کیوں سنوایا؟ آواز آئی محبت جو کرتا ہوں۔ سنیوں سے پوچھا عاشقوں سے پوچھا حضور کا میلاد کیوں مناتے ہو؟ سنی بولا محبت جو کرتے ہیں۔ حق نعرہ رسالے عاشقت کر کے بنا کر کت کر کے نعرہ رسالے نعرہ رسالے۔ بس بھائی پیر میرے علی شاہ صاحب گولڑوی کی زبان میں پڑھیا لکھیا سب بھلا رہی، ایک نام سجن دا گا رہی، رگ رگ لولو سہا نال دل لگڑا بے پرواہ نال، جتھے دم مرن دی نہیں مجال، کیتی بھج کے وانگ کباب ہوئے، پیتے باز شراب خراب ہوئے، سرشار اتے بےتاب ہوئے، اونا خونیاں مس نگاہ نال، میرے علی تو کون بچارا، نپٹ لاشا تے اوگن ہارا، سر تے چا کے ایباں دا بھارا، لاویں پریتاں تو شاہ نال دل لگڑا بے پرواہ نال، جتھے دم مرن دی آدم تھی تا عیسیٰ مسیح،
میدان محشر میں آدم تھی تا عیسیٰ مسیح اتھے نفسی بلیسی ہر نبی ہکا آگ سی امتی احمد نبی صاحب کمال دل لگلا بے پروہانا جتھے دم مرن دی نہیں بجال میرے علی کیوں پھرے اداسی آج کل سونا آگا لاسی حسن خوشیات غم چاسی ملسا نمیا کر کر بہانا دل لگلا بے پروہانا جتھے دم مرن دی نہیں بجال.